السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میں ہوں مسعود اور آپ دیکھ رہے ہیں مذہبی اصلاح۔ آج کا ویڈیو ایک اردو کتاب کے بارے میں ہے۔ تو آج کی کتاب ہے پریشانیوں اور مشکلات کا حل۔ اس کتاب کو لکھا ہے حافظ محمد حمزہ کاشف اور ڈاکٹر حافظ محمد شہباز حسن صاحب نے۔ دوستو، یہ کتاب حافظ محمد حمزہ کاشف اور ڈاکٹر حافظ محمد شہباز حسن صاحب نے اگست 2014 میں لکھی ہے، یعنی اس کتاب کو 4 سال ہو گئے ہیں۔ دوستوں، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم انگلش کتابوں کی طرف زیادہ اٹریکٹڈ ہوتے ہیں، اسپیشلی ہمارے جو نوجوان بھائی بہنیں ہیں، ان کا رجحان اردو کتابوں کی طرف بہت کم ہوتا ہے۔ لیکن اردو کتابیں پڑھنے کا ایک اپنا ہی مزہ ہے۔ اگر آپ اس کتاب کو پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کتاب کو ابھی ڈاؤن لوڈ کیجئے، جو کہ بالکل فری ہے۔ لنک میں نے نیچے ڈسکرپشن میں دے دی ہے۔ اور اگر آپ ہارڈ کاپی میں خریدنا چاہتے ہیں تو آپ کے علاقے کے کسی بھی کتاب کی دکان سے آپ خرید سکتے ہیں۔ یہ کتاب صرف 112 صفحات پر مشتمل ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو یہ یاد دلانا چاہوں گا کہ اگر آپ کو یہ میرا ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی اسے لائک کیجئے، ہمارے چینل مذہبی اصلاح کو سبسکرائب کیجئے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب میں شیئر ضرور کیجئے، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اگلی مرتبہ جب بھی ہماری کوئی ویڈیو آئے تو آپ کو اپنے آپ اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ دوستوں، دنیا دار الامتحان ہے، اس میں انسانوں کو آزمایا جاتا ہے۔ آزمائش سے کوئی بھی مومن نہیں بچ سکا۔ اسے اس جہاں میں طرح طرح کی مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قسم قسم کے رنج و غم اس پر حملہ آور ہوتے رہتے ہیں، اور یہ تمام مصائب اور آلام، بیماری اور تکالیف، سب کچھ اللہ کی جانب سے ہے۔ اس پر ایمان و یقین رکھنا ایک مومن کے عقیدے کا حصہ ہے، کیونکہ اچھی اور بری تقدیر کا مالک صرف اللہ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جنہیں چاہتا ہے انہیں آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے، تاکہ وہ اطاعت پر مضبوط ہو کر نیکی کے کاموں میں جلدی کریں، اور جو آزمائش انہیں پہنچی ہے اس پر وہ صبر کریں، تاکہ انہیں بغیر حساب اجر و ثواب دیا جائے۔ اور یقیناً اللہ کی سنت کا بھی یہی تقاضا ہے کہ وہ اپنے نیک بندوں کو آزماتا رہے، تاکہ وہ ناپاک کو پاک سے، نیک کو بد سے، اور سچے کو جھوٹے سے جدا کر دے۔ لیکن جہاں تک ان کے اسباب کا تعلق ہے تو وہ سراسر انسان کے اپنے کیے دھرے کا نتیجہ سمجھنا چاہیے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جو کچھ تمہیں مصائب پہنچتے ہیں وہ تمہارے ہی کردار کا نتیجہ ہیں، جبکہ تمہارے بے شمار گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ دوستوں، دنیا میں غم و مسرت اور رنج و راحت جوڑا جوڑا ہیں۔ ان دونوں موقعوں پر انسان کو ضبط نفس اور اپنے آپ پر قابو پانے کی ضرورت ہے، یعنی نفس پر اتنا قابو ہو کہ مسرت و خوشی کے نشے میں اس میں فخر و غرور پیدا نہ ہو، اور غم و تکلیف میں وہ اداس اور بد دل نہ ہو۔ دوستو، آج کی کتاب پریشانیوں اور مشکلات کا حل محترم حافظ محمد حمزہ کاشف اور جناب ڈاکٹر حافظ محمد شہباز صاحب کی مشترکہ کاوش ہے۔ مصنفین نے اس کتاب کی ترتیب کے وقت اس موضوع کی اکثر کتب، بالخصوص عامر محمد ہلالی کی کتاب مشکلات کا مقابلہ کیسے کریں کو مد نظر رکھا ہے۔ قارئین کی سہولت کی خاطر کتاب کو 6 ابواب میں تقسیم کیا ہے۔ پہلا باب ہے آزمائش اور تقدیر الہی، دوسرا باب ہے آزمائشوں میں خیر و برکات کے پہلو، تیسرا باب ہے سوچنے کا عمدہ انداز اور خوش رہنے کے قاعدے، چوتھا باب ہے آزمائش میں نیک لوگوں کا طرز عمل، اور پانچواں باب ہے آزمائش سے پہلے اور بعد۔ یہ کتاب پریشانیوں کا احساس کم کرنے اور غموں کے زخموں پر مرہم رکھنے میں معاون ثابت ہوگی انشاءاللہ۔ فاضل محقق مولانا محمد ارشد کمال صاحب کی تحقیق کے ساتھ اس کتاب کی افادیت اور ثقاحت میں مزید اضافہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کاوش کو مؤلفین اور جملہ معاونین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور اہل ایمان کو مصائب اور پریشانیوں پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ چلو سب چلو سب چلو۔